اے ملک ہندوستان کہتا ہے خود ترنگا، تیرے ہنر کی داستان، ہنر تیرا طاقت ہے تیری، پتھر کو ہیرا بنا دینا عادت ہے تیری، تجھ میں ہے جو کوشل قدر اس کی اب تو جان، ان ہاتھوں میں اوزاروں کے ساتھ اب قلم بھی تو تھا، دکھا دے دنیا کو یہ ہنر اپنا، کیسے بنتا ہے تیرے ہاتھ چھو کر یہ مٹی سونا، ہندوستان کے ہر کوشل کو کامیابی کے شکھر تک پہنچانا ہے، اس دیش میں ہے ہنر کتنا دنیا کو دکھانا ہے، کوشل بھارت، کشل بھارت۔